أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. جستي قرآن البندية رسول الله. انتهائي میں دل دی اتھا گرہیاں نال آئیت انتظامیاں نو بالخصوص جناب بھائی محمد لطیف صاحب ڈاکٹر محمد اسماعیل صاحب اور تمام مدر فقار نو مبارک بات پیش کرنا اور مبارک بات پیش کرنا دا وجہ صرف اینی ہے کہ سرکار دے پیچھے پیسے نہیں لوگ جان لئی ودے بولن درواز ہے تو سبحان اللہ لوگ اپنی جان لئی ودے کہ مہربانی کرو حضور قبول فرماؤ کیونکہ بڑے بڑے لکھے لوگ بیٹھے ہیں تو میں امیر خسرو دی ایک نظم دک شیر دک عنوان ہے وہ دک ترجمہ ہے آپ کہندے نے کہ جدوں دا ہرنا نے سنیا ہے کہ جنگل وچ یار شکار واسطے آ رہا ہے سبحان اللہ تو انہاں اپنے سر خود اتار کے ہتھیلیاں تے رکھ لئے سبحان اللہ نہیں سبحان اللہ تھوڑی ہے تو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سر خود اتار کے تھیلی تے رکھ کے پھر دے سوچ سے ایک ہرن دی مثال ہے کہ شکار دے روپ ہے جے شکار کرن واسطے نو پتہ چلے ہے کہ یار آ رہے تو سر خود نظرانہ پیش کردہ پہ جدو حسین نے مشیت الہیہ دا پتہ چلے جدو اللہ دے ارادے دا حسین نو پتہ چلے کہ میرا مالک میرا یار میرا سجن وہ آدھا ہے میرے دین واسطے میں حسین کو سر لینا ہے سبحان اللہ نہیں سبحان اللہ جی بھی تھوڑی سبحان اللہ حسین صاحب بیٹھا ہے حسین صاحب بیٹھا ہے تھوڑا ہے مہربانی فرماؤ تے تو ہرن تا سوچے کہ میرا یار اجے آوے تے بھاوے نہ میں تو سر اتار کے بھوانا تے جدو پتا چلے نا حسین نو کے سر لین واسطے یزیدی فوج ٹر پئی ہے حسین کو ڈرے ہزارہ بندے نے کیا حسین اگے تلواراں تھوڑا انتظار کر رہی ہیں فرمایا جڑے علی دے پتر دے قدم اٹھ گئے سبحان اللہ ہاں تسی یہ آخدے بے پیچھے مکے کوئی مسئلہ ہے تے واپس ہو جاندا اگے تلواراں دس کے نہ روکو سبحان اللہ نہیں سمجھے اے علی دے پتر دی بہادری دی چھوٹی جی مثال سن کے سبحان اللہ توجہ تو کا اثر ہوتا سبحان اللہ سبحان اللہ میرے محترم میرے بھائی سوار بھٹا صاحب میں آئی دے میزبان بھی ہن ویسے تے ہر بندہ تھوڑا میزبان ہے علی پور علی والا علی والا بستی دنا علی والا پر میں بھی کوئی ایڈا انجام تے نہیں کیونکہ میری ایتھے آمد کافی عرصہ پہلے تو ہوئی ہوئی ہے میں ایتھے حاضر ہوندا رہا پڑوس مکھن بیلا اور سارا معاملہ روہیلا والی میں میرا گھر ہے میں کوئی اجنبیت نہیں محسوس کرتا لیکن برادری میری وہی ہے جڑی حسین تے سبحان اللہ اس بندے نال ایڈی رشتہ داری کدی گڈی ہونا جس تے دل وچ حسین دا بغض ہو بچہ کی کردا ہے بچہ انجینئر ہے بچہ ڈاکٹر ہے لڑکا جناب بزنس مین ہے بیٹی دین تو پہلے بھی پوچھا کر پہ حسین کی نہ مندا سبحان اللہ میں اے بھی نہیں اندر جو اہل تشیع دا تعلق ہوے سنی بھی حسین نو مندا سبحان اللہ مقصد دا ارادہ او دا او دا عقیدہ صاف ہے اصحاب رسول تے بھی اور اہل بیت تے
کم از کم عقیدت ٹھیک ہو. وہ نہ بیٹی ساری آنکھیں بھی میں کرنا کہ نہیں یہ نہیں تو پڑھ سکتا تو معاملہ کچھ اور بھی ہو سکتے. نسلاں بچاؤ اصلاں بچاؤ فصلاں بچاؤ. سنیا آج کل بہت پھر رہی ہیں بیٹھے ہو ایک درود پاک سبرے کرو ذرا سنیے صلی اللہ علیہ کال کال کرنا چاہتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ. اچھا بیس دن ہاتھ کھڑے بھی دے لیکن درود پاک سنیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اللہ دی حمد ہے شیر اور پھر میں حضور دی بارگاہ چند اشعار. مقصد سمیشہ پڑھنی نہیں مقصد نادی پڑھنی تھوڑی جی حاضری ہے. میں آغاز اللہ دی حمد ایک شعر اللہ میرا سونا ہے اللہ میرا سونا ہے جنو سجدہ سجدہ ہے اللہ میرا سونا ہے جنو سجدہ سجدہ ہے رزق بھی دیندا ہے کوئی کجدا اللہ میرا سونا ہے. کس کس دا سونا ہے اللہ کی کی دا سونا ہے سب دا سونا ہے. میرا دل کہتا ہے ایک لائن جڑی اللہ میرا سونا ہے پر رل کے پڑھنی باقی میں خود پڑھنا گا. اللہ میرا سونا ہے سونا ہے اللہ میرا سونا ہے جنو سجدہ سجدہ ہے رزق بھی دیتا ہے اللہ میرا سونا ہے اللہ میرا سونا ہے. ہم دا ایک شیر پہلا شیر جڑے کیمرے تو ادھر بیٹھے نا انہاں دی نظر ایک شیر تے ایک شیر انہاں دے تے سبحان اللہ انہاں کو سننی جڑا اللہ دی ہم سن کے اندروں خوش ہو رہا بالکل اللہ میرا سونا اللہ میرا سونا جن سجدہ سجدہ رزق بھی دیتا ہے اللہ میرا سونا اللہ میرا سونا باری تو ہٹی ہے اللہ میرا سونا ہے آخری شیر. ہاں سانو دسیا عربی بھانے کوئی شیل اس تو بولے اللہ میرا سونا ہے اللہ میرا سونا ہے جنو سجدہ سجدہ ہے رزق بھی دیتا ہے اللہ دی حمد ہو گئی اللہ دی حمد ہو گئی پر میں حق ادا نہیں کر سکیا حمد ذرا اس تو کہ جنہیں کو میری اوقات ہے میں انہیں کی حمد پڑھ سکیا.